ஹலோ, அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் ஃப்ரெண்ட்ஸ். இப்போ இன்றைக்கி வீடியோவில் என்ன பார்க்க போகிறோன்னா, மக்கத்துல் முக்கர்ணமா காபத்துல் ஷரீஃப், அதை தான் நாங்கள் வீடியோவில் பார்க்க போகிறோம். இது உங்களுக்கு ஹிந்தியில் வேணும்னா கூட நான் வந்து ஹிந்தியில் வாசிக்கிறேன். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் ரஹமத்துல்லாஹி வபரகாத்து. தோஸ்தோ, யே ஜோ தேக் ரஹே ஹம் வீடியோ ஆஜ் காபத்துல் முக்கர்ணமா, காபத்துல் ஷரீஃப் மக்கத்துல் முக்கர்ணமா மே லைவ் வீடியோ ஹே, யே ஆப் தேக் சக்தே ஹே. மாஷா அல்லாஹ், கித்னி அச்சி தசாவீர், கித்னி அச்சி மனாதர். யே அத்ராஃப் மே ஜோ ஹே, யே சப் உம்ரா கே லியே ஆயே ஹுவே ஹே. யே பந்தே ஜோ ஹே நா, ஜம்ஜம் கா பானி பாட் ரஹே ஹே. ஹாம், பஸ் கித்னே குஷ் நசீப் ஹே யஹாம் கே காம் கர்னே வாலோ பி. அல்லாஹ் ஐசி مقدس جگہ میں ہمیں بھی کام نصیب فرمائے. دیکھو سب بھائی عمرہ کر رہے ہیں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ کلر کوڈنگ, یہ کلر کوڈنگ جو ہے مطلب ان کا گروپ ہوتا ہے, وہ ایک گروپ کمیٹی ہوتا ہے جو عمرے کے لیے لے کے آتے ہیں گروپ, وہ ہیں. ہاں یہ سب ان ہیں, وہ لوگ ہیں. ہاں حاجی صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. بس ابھی یہ لوگ عمرہ کر رہے ہیں. یہاں پہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بہت سے بندوں کو نہیں پتہ ہے کہ یہ جو کعبۃ اللہ کا جو کپڑا ہے اس کا نام کیا ہے. اس کا نام ہوتا ہے کسوا, کسوا کہتے ہیں اس کو. ہاں, اور یہ جو سرکل دکھائی دے رہا ہے آپ کو, یہ ہاف سرکل, ہاں یہ مقام حتیم کہتے ہیں. یہاں دو رکعت نفیل نماز پڑھنے کی اجازت ہے, پڑھ سکتے ہیں. یہاں نماز پڑھنا کعبۃ اللہ کے اندر نماز پڑھنے کے برابر ہے. ایسا بس وہاں کے افراد کہتے ہیں, تو جگہ تو نہیں ملتی اکثر وہاں نماز پڑھنے کا. پھر دیکھو کتنی بھیڑ ہے, ماشاء اللہ. مطلب مناظر دیکھو کعبۃ اللہ کا. اللہ سارے امت مسلمہ کو اس کے گھر کی دیدار نصیب کرے. اور رہی بات, اگر کوئی بھی اب تک میری چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہو تو مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب کر دیں. اور آپ سے گزارش ہوگی کہ لائک کر دیں, ہو سکے تو اللہ کا گھر کو شیئر کر دیں. دیکھو یہاں کتنے خوش نصیب ہیں یہ بندے جو کام کر رہے ہیں. مطلب یہاں پوچھا کا کام بھی مل جائے گا تو بہت بڑی عظمت کی چیز ہے, ماشاء اللہ. دیکھو یہ سارے یہاں جو یونیفارم میں دکھ رہے ہیں صاحب, یہ سارے سب کچھ یہاں کے ورکرز ہیں. مطلب ان کی ایک وقت کی نماز بھی ضائع نہیں ہوتی, الحمدللہ. کام کے وقت کام کرتے ہیں, اور جیسے مطلب نماز کا اوقات ہوتے ہیں سب مطلب جماعت میں اکٹھا ہو جاتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی یہ حضرات, ان کا روز کا معمول ہے کہ ادھر آؤ یہاں کلین کرو. یہ کلین کرتے وقت میں ان لوگوں کے کپڑوں میں ایک ایسی خوشبو ہوتی ہے, مطلب اس خوشبو کے ساتھ میں ہی اس کو پوچھا جاتا ہے. میں تھوڑا قریب ہو کر لے کے جا کے بتواؤں گا کعبۃ اللہ کے وہ جو کپڑا جو ہے وہ کیسا دکھ رہا ہے. یہاں زیادہ تر بھیڑ کب ہوتی ہے؟ جبکہ یہ حجر اسود کو چومنے کے لیے جب بندے ایک سے زیادہ ہوتے ہیں, مطلب ایک کے اوپر ایک, ایک کے اوپر ایک, ایسا ٹوٹ پڑ جاتے ہیں, تب جا کے کبھی کبھار کچھ نہ کچھ حادثہ ہو جاتے ہیں. پر الحمدللہ ابھی تو خالی ہے مقام, تو ابھی کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, ادھر یہ لوگ صفائی کر رہے ہیں. ہاں سارا سب کچھ صفائی کر رہے ہیں. یہ روزانہ کا معمول ہے ان لوگوں کا صفائی کرنا. السلام علیکم خان صاحب, کیسے ہیں؟ بس بھائی صاحب, جتنا ہو سکے اس اللہ کا گھر کو شیئر کرو.
اس بابرکت جگہ کو سب کو آنے کی اللہ ہدایت دے، توفیق دے۔ یہ دیکھو ایک جو کسوا کپڑا ہے نا، اس میں بھی مطلب یہ کپڑا پلین نہیں ہے، اس کو جب قریب سے دیکھیں گے تو آپ کو دکھائی دے گا کہ اس میں کچھ کلمات آیات لکھے ہوئے ہیں۔ یہ ہیں یہاں کے پولیس رکشک، مطلب اتنا ان لوگوں بھی خوش نصیب ہیں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب سارا کا سارا سونا ہے جو ایک کسوے پہ لگا ہوا ہے۔ ایسا سننے میں آتا ہے کہ بقرعید پہ چڑھایا جاتا ہے، ذی الحجہ پہ یہاں وہ کسوا بدلایا جاتا ہے سال میں ایک مرتبہ، اور ذی الحجہ کے بعد سے جب دوسرا کسوا تیار کرنے کے لیے لگ بھگ ایک سال ہو جاتا ہے، اگلے ذی الحجہ تک یہ کپڑا تیار ہو جاتا ہے دوسرا، جو کہ سونے سے اس کے حروف لکھا ہوا ہوتا ہے۔ وہ یہ دیکھو یہ سارے حضرات، آج کل عام ہو گیا ہے کہ مطلب سب کے ہاتھوں میں موبائل، سارے سب کچھ مطلب ریاکاری پہ آ گئے ہیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت کریں، اللہ ہم سب کی حفاظت کریں، ہمارے عمروں کو حج کو قبول کریں۔ آمین ثم آمین۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔